नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिन नबिय्यिल करीमिल अमीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। नबी रहमत शफी उम्मत जानिद व आलम नय्यर ताबा शहंशाह अर्ज़ व समा हादी कुल मौलाए कुल खत्मुर रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का एक इरशाद ग्रामी है कि कुर्ब क़यामत की निशानियों में से एक निशानी ये भी है कि अहले इल्म उठते चले जाएंगे और लोग जो हैं वो जाहिलों को अपना लीडर बना लेंगे। फ़सोइलू, पस उससे पूछा जाएगा, उन जाहिलों से पूछा जाएगा, फ़अफ़्तौ बग़ैर इल्मिन, और वो बग़ैर इल्म के फतवा देंगे और ऐसा फतवा झाड़ेंगे और ऐसा तयक्कुन के साथ कि जिससे 14 साल तारीख़ इस्लाम अगर बिगड़ती है, बिगड़ जाए, सब के रोज़े नमाज ज़कातें सदक़ात सब कुछ ख़राब होता है हो जाए, लेकिन मुजतहिद बनने का इन हज़रात को बड़ा शौक़ होगा। उन्हीं में से एक मौलवी साहब जिनकी पिछले दिनों एक जनाजे के हवाले से मैंने वीडियो बनाई थी, एक वीडियो किसी दोस्त ने मेरे पास भेजी कि मुफ्ती साहब इसके बारे में क्या ख्याल है कि ये मौलवी साहब तो सदका फ़ितर के हवाले से ये कह रहे हैं कि सदका फ़ितर जो है वो ईद के दिन ही निकालना है, ईद से पहले अगर किसी ने निकाला तो वो जायज़ नहीं होगा क्योंकि फ़र्ज़ ही नहीं हुआ। जब फ़र्ज़ नहीं हुआ अगर कोई देगा उसका वो सदका फ़ितर नहीं लगेगा। और दूसरी बात यह कि सदका फ़ितर तुमने अजनास से ही देना है जो हदीस से साबित है। अगर कोई कीमत देगा तो कीमत देना मैंने नहीं देखा कि किसी एक सहाबी ने दिया हो, ताबईन ने दिया हो वगैरह वगैरह। सबसे पहले इसी मौलवी साहब को जो नाम नेहाद मुजतहिद हैं और नित नए हम देखते रहेंगे कि नित नए इनके फतावा आते रहेंगे। और इल्मी हैसियत ये है कि पिछले दिनों इन्होंने कहा कि मैयत ना जो है ये फ़ेल माजी का सीगा। अगर किसी को यकीन नहीं आता तो वो मेरी पिछली वीडियो जो मैंने इसके जनाजे के बारे में बनाई कि अल्लाह मफ़िल हय्यना व मय्यतना व शाहिदना व गायबिना व सगीरना व कबीरना व ज़करना व उनसाना अल्लाहुम्मा मन अहयैतहु मिन्ना फ़अहयिहु अलल इस्लाम व मन तवफ़्फ़ैतहु मिन्ना फ़तवफ़्फ़हु अलल ईमान। ये दुआ जो है ये मैयत के साथ हम धोखा कर रहे हैं। तो इसमें इसने तर्जुमा करते हुए मैयत ना के बारे में कहा कि ये माजी का सीगा। सुभान अल्लाह, इल्मी हैसियत तो इस मौलवी साहब की ये है। बहरहाल आज इसकी नया क्लिप सुनते हैं, फिर इस पर इंशाअल्लाह मैं इल्मी तबसरा पेश करता हूँ। हमारे यहाँ सदकातुल फित्र जो चांद नजर आने से पहले लोग अदा करते हैं वो सदकातुल फित्र अदा नहीं होता। हमारे यहाँ जो लोग सदकातुल फित्र पैसों की सूरत में देते हैं उनका भी वो सदकातुल फित्र अदा नहीं। क्यों? अभी फितराने का टाइम हुआ ही नहीं। फितराना वाजिब होता ही चांद नजर आने के बाद है। जो लोग चांद नजर आने से पहले अदा कर चुके हैं आप में से उनका फितराना अदा नहीं है। ये मौलवी साहब का एक फतवा कि फितराना चूंकि ईद चांद नजर आने के बाद वाजिब होता है, लिहाजा जो पहले अदा कर चुके हैं उनका सदका फितर वाजिब अदा नहीं हुआ। बाकी वैसे सदका हो गया लेकिन सदकातुल फितर अदा नहीं हुआ। एक बात। अब इसी के साथ दूसरी बात भी मौलवी साहब की सुन लें। वो उनका एक आम सदका है जो उन्होंने अल्लाह के रास्ते में दे दिया, और जिन्होंने पैसों की सूरत में दिया है उन्होंने सुन्नत की मुखालफत की। मैं नहीं जानता 1,36,000 सहाबा में से किसी एक सहाबी ने बतौर फितराना पैसे दिए हों, दिरहम दिए हों, दिनार दिए हों, या चांद नजर आने से पहले पहले किसी फकीर और मसाकीन को जाके दे आया हूं। मैंने किसी हदीस में नहीं पढ़ी। मौलवी साहब कहते हैं कि मैं नहीं जानता, यानी मेरे मुतालिया में नहीं गुजरा, मैं बहुत कम इल्म अनपढ़ जाहिल बंदा हूं, क्योंकि अगर पढ़े होते तो ये इतना बड़ा तो दावा ना करते। मैं जाहिल हूं, अनपढ़ हूं, मुझे नहीं पता कि किसी एक सहाबी ने ऐसा किया हो, दिरहम और दीनार के साथ उसने सदका फितर दिया हो, या जो है वो ईद से 1-2 दिन पहले उसने दे दिया हो, ईद से पहले दे दिया। मैंने नहीं पढ़ा। वाकई मौलवी साहब हमें पहले ही पता है कि तुमने नहीं पढ़ा, पढ़ा होता तो इतनी बड़ी जो है वो चबल ना मारते। ये मेरे पास है मुसन्निफ इब्ने अबी शैबा। अब आपको ये भी बताना पड़ेगा क्योंकि आप पढ़े लिखे नहीं है। ये कौन है? अबू बकर इब्ने अबी शैबा मुहद्दिस, हजरत इमाम बुखारी के उस्ताद। हजरत इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैहि ताला के उस्ताद ने पूरा एक बाब बांधा है इस मसला में कि फी इताए दिरहम फी ज़कातिल फित्र, कहते हैं सदकातुल फित्र में दराहिम अदा करने का बयान। और आप कहते थे मैंने नहीं पढ़ा। वाकई आपने नहीं पढ़ा। हम ये बात दुरुस्त समझते हैं कि आप पढ़े लिखे नहीं है, जाहिल हैं। पता नहीं आपको किसने जो है वो नाम नेहाद मरकज का आपको खतीब बना दिया। ये सुनिए, इसके अंदर हदीस नंबर है, ये मुसन्निफ इब्ने अबी शैबा है, जिल्द 3 है। इसके अंदर हदीस नंबर है 10,470। हदसना वकीयुन अन कुर्रता क़ाला, वो कहते हैं जा आना किताब उमर अब्न अब्दुल अजीज फी सदकातिल फित्र निस्फ़ साइन अन कुल्ल इंसान औ कीमतहु निस्फ़ दिरहम। कहते हैं कि हमारे पास हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज का मकतूब लाया गया, उनका सरकारी खत, जिसमें सदकातुल फित्र के मुतालिक तहरीर था कि सदकातुल फित्र हर शख्स से निस्फ़ सा या उसकी कीमत निस्फ़ दिरहम वसूल की जाएगी।
یہ عمر بن عبدالعزیز، اور وہ دور بھی صحابہ کرام کا، کیوں؟ اس لیے کہ حضرت عمر بن عبدالعزیز جو ہے یہ گورنر بنے، یہ پورے عالم اسلام کے خلیفہ بنے تھے 99 ہجری میں، اور پھر 10، پھر 100 ہجری، پھر 101 ہجری میں ان کا انتقال ہوتا ہے، اور 110 ہجری میں آخری صحابی زندہ تھا حضرت ابو طفیل عامر بن واصلہ رضی اللہ تعالی عنہ، صحابی رسول کا انتقال 110 ہجری میں ہوا، اور حضرت عمر بن عبدالعزیز کا دور جو ہے وہ 101 ہجری، یعنی ان کی شہادت ہو رہی ہے، ان کی وفات ہو رہی ہے۔ تو اس وقت جب وہ خلیفۃ المسلمین تھے، انہوں نے پورے عالم اسلام میں یہ سرکاری آرڈر جاری کیا تھا، یا تو نصف سا صدقہ ادا کیا جائے گا، یا نصف سا کے مطابق جو قیمت بنے گی نصف درہم، وہ جو جناب والا صدقۃ الفطر ادا کیا جائے گا۔ اب مجھے بتائیں اس دور میں جتنے صحابہ نے صدقۃ الفطر یوں ادا کیے تھے، جتنے تابعین نے کیے تھے، اور خود عمر بن عبدالعزیز پہ کیا فتویٰ لگے گا؟ نمبر 2، پھر اگلی حدیث ہے 10,471، حدثنا وقیع عن سفیان عن ہشام عن الحسن۔ اب یہ حسن کون ہے؟ حسن البصری، جو تمام صحابہ ستہ کے محدثین کے شیخ ہیں۔ قال لا باس، وہ کہتے ہیں کہ کوئی حرج نہیں، ان تؤتی الدراہم فی صدقۃ الفطر، کہ یعنی صدقۃ الفطر فطرانہ ادا کرنے میں دراہم، پیسے روپے سے بھی تم صدقۃ الفطر ادا کر سکتے ہو، اس میں کوئی حرج ہے نہیں۔ بتائیے حضرت حسن بصری کا دیا ہوا فتویٰ یہ درست ہے یا غلط؟ تیسری، حدثنا ابو اسامہ عن زہیر قال سمعت ابا اسحاق یقول، یہ ابو اسحاق مولا علی کے شاگرد ہیں، یہ کہتے ہیں کہ ادرکتہم وہم یعطون فی صدقۃ رمضان الدراہم بقیمت الطعام۔ مولا علی کے شاگرد کہتے ہیں ہم نے اپنے بڑوں کو پایا، ہم نے ان کو پایا، یعنی صحابہ کرام کو ہم نے پایا کہ وہ صدقۃ جو فطر تھا وہ کھانے کی قیمت کے برابر جو ہے وہ درہموں سے ادا کیا کرتے تھے۔ مجھے بتائیں حضرت ابو اسحاق تابعی مولا علی کے شاگرد جو کہتے ہیں کہ تمام صحابہ، میں نے اکثر صحابہ کو، یہ صحابہ کرام کو دیکھا کہ وہ صدقۃ الفطر پیسوں سے ادا کرتے تھے، رقم سے ادا کرتے تھے، کیا ان کا صدقۃ الفطر ہو گیا یا نہیں؟ اور آپ نے ٹھیک کہا ہے مولوی صاحب، میں نے نہیں پڑھا، میں نے نہیں دیکھا، ہم بھی یہ کہتے ہیں تو نے نہیں پڑھا، تو نے نہیں دیکھا۔ اگلی بات، تم نے دوسرا فتویٰ یہ داغا کہ جناب والا عید سے پہلے رمضان میں جو فطرانہ ادا کرتے ہیں ان کا ہوتا ہی نہیں، میں نے کسی صحابی کو نہیں دیکھا۔ حضرت آپ نے نہیں دیکھا، ہم نے تو دیکھا ہے۔ یہ مصنف ابن ابی شیبہ ہے، یہ امام بخاری کے استاد ابن ابی شیبہ کی کتاب اس میں بھی موجود ہے، اور یہ ہے حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ تعالیٰ کے دادا استاد، وہ تھے استاد اور یہ ہے دادا استاد، المصنف عبد الرزاق نے بھی اپنی المصنف کے اندر لکھا کہ صدقۃ الفطر کب ادا کیا جائے، پورا باب باندھا۔ آپ یہ جلد ہے المصنف عبد الرزاق کی جلد 2 صفحہ 597، اس کے تحت انہوں نے ایک باب نقل کیا، باب و متى تلک الزکاۃ، باب یعنی صدقہ فطر کب ادا کیا جائے گا، زکوٰۃ کب ادا کی جائے گی۔ تو اس کے اندر وہ حدیث لائے ہیں 5837، اور لائے بھی کس سے؟ صحابی رسول حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ۔ تم تو کہتے ہیں میں نے کسی ایک صحابی کو نہیں دیکھا، یہ دیکھیے حضرت عبداللہ بن عمر، اور حضرت عبداللہ بن عمر وہ جو متبع سنت تھے، ایک ایک سنت تلاش کیا کرتے تھے، اور نبی پاک علیہ السلام کی ان سنتوں پہ وہ عمل کیا کرتے تھے، وہ صحابی رسول۔ ان کے بارے میں عبد الرزاق عن ایوب عن نافع کان ابن عمر یبعث صدقۃ رمضان حین یجلس الذین یقبضونها وذلك قبل الفطر بیوم او یومین۔ حضرت نافع بن محمود تابعی وہ کہتے ہیں کہ حضرت سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب سرکاری طور پر صدقہ فطر لینے والے آ جاتے تھے عید سے بھی 1-2 دن پہلے، تو حضرت عبداللہ بن عمر عید سے بھی 1-2 دن پہلے صدقہ فطر ادا کر دیا کرتے تھے۔ بتائیے حضرت عبداللہ بن عمر کا صدقہ فطر ادا کرنا یہ درست ہوا یا غلط؟ میں نے نہیں پایا، ہم بھی جانتے ہیں کہ تم نے نہیں پایا، اور یہی بات کئی اسناد کے ساتھ وہ لے کر آئے، جس طرح 5838 میں بھی یہی ہے، اور 5839 میں بھی یہی ہے، کیا کہ صدقۃ الفطر جو تھا وہ ایک عید سے 1 یا 2 دن پہلے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ادا کر دیا کرتے تھے۔ اب یہ میرے پاس ہے مصنف ابن ابی شیبہ، اس کے اندر بھی پورا چیپٹر ہے، اس کی جلد ہے 3 اور صفحہ 527، یہاں پورا ایک باب باندھا امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ تعالیٰ کے استاد حضرت ابو بکر ابن ابی شیبہ نے۔ وہ کہتے ہیں فی تعجیل زکوٰۃ الفطر قبل الفطر بیوم او یومین، کہ صدقۃ الفطر یوم عید سے 1-2 دن پہلے ادا کرنے کا بیان۔ تو اس میں حدیث لائے، پہلی ایک روایت لائے 10,896 عن الحسن، یعنی حضرت حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو تمام محدثین کے شیخ ہیں، کہ انہ کان لا یرا بأسا ان یعجل الرجل صدقۃ الفطر قبل الفطر بیوم او یومین،
کہ حضرت حسن بصری کہتے ہیں اس میں کوئی حرج نہیں ہے کہ بندہ عید سے 1 دن پہلے یا 2 دن پہلے جو ہے وہ اپنا صدقۃ الفطر ادا کر دے۔ اب مجھے بتائیں، اور پھر آگے وہ حضرت سیدنا عبداللہ بن عمر والی بھی روایت لائے ہیں کہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ عید سے 1-2 دن پہلے جو ہے وہ صدقہ فطر ادا کر دیا کرتے تھے۔ مولوی صاحب بتائیں، حضرت عبداللہ بن عمر کا صدقہ فطر دینا عید سے 2 دن پہلے دینا اور 1 دن پہلے دینا اور تابعین کا 1-2 دن پہلے دینا، یہ درست ہے یا نہیں؟ دوسری بات، جو صحابہ اور تابعین درہم و دینار کے ساتھ جو ہے وہ صدقہ فطر ادا کیا کرتے تھے پیسوں سے، کیا ان کے وہ دیے ہوئے رقم، ان کے وہ دیے ہوئے پیسے فطرانہ قبول ہو گیا یا نہیں ہو گیا؟ یہ بھی مولوی صاحب ذرا جرأت کر کے آپ کلپ ریکارڈ کروا دیں، پھر انشاءاللہ آپ کی کافی مرمت کی جائے گی۔ اللہ تعالیٰ تمہارے جیسے مولویوں کے شر سے امت مسلمہ کو محفوظ فرمائے۔